अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड्स, कैसे हैं आप सब। अल्लाह ताला से दुआ है कि आप सब खैरियत से हों। चैनल पर जो लोग नए हैं तो प्लीज़ सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिएगा और मेरे सब्सक्राइबर्स का हमेशा की तरह बहुत बहुत शुक्रिया। सबसे पहले तो मैं अपनी प्यारी प्यारी बहनों से सॉरी कहूँगी, जिन बहनों को मेरे रिएक्शन का मेरे व्लॉग कह लें इसका इंतज़ार रहता है, उन सब से बहुत ज़्यादा सॉरी। मैं जो है वो 2 दिन आई थिंक दो नहीं सिर्फ कल के दिन कल के दिन मैं अपना व्लॉग रिएक्शन नहीं अपलोड कर सकी। उन सबसे बहुत ज़्यादा माज़रत। मैं थोड़ी सी बिज़ी थी और मेरे सर में भी बहुत ज़्यादा तकलीफ़ थी, जिसकी वजह से मैंने जो है किसी का भी ब्लॉग और कोई चीज़ भी नहीं देखी। इतना सारा सॉरी इसलिए कह रही हूँ कि मेरी वो बहनें जो मुझे इतना प्यार देती हैं और जो मेरे एक रिएक्शन वीडियो पर जिनका जी नहीं भरता और मुझे कहती हैं दिन में एटलीस्ट आप 2 रिएक्शन वीडियो ज़रूर अपलोड किया करें, तो उनसे मैं कहूँगी मैं ज़रूर कोशिश कर रही हूँ और आज भी मैं कोशिश करूँगी कि मैं 2 रिएक्शन वीडियोज़ अपलोड कर लूँ। लेकिन कल नहीं कर सकी, आज सुबह भी नहीं कर सकी, परसों शाम में भी नहीं कर सकी। काफ़ी सारा टाइम जो है वो मैं गायब रही YT से, उसके लिए आप सबसे बहुत ज़्यादा माजरत। लेकिन दोस्तों सवाल यहाँ ये पैदा होता है कि अकेले मैं ही तो YT से गायब नहीं, YT से तो सितारा यासीन और मरियम फ़हाद भी गायब हैं। आज मैं कहाँ थी ये तो मैंने आपको बता दिया, लेकिन मरियम फ़हाद और सितारा यासीन कहाँ हैं ये तो वही दोनों आपको बता सकती हैं। कहीं ऐसा तो नहीं जैसे हमने 3-4 रोज़ पहले देखा और सरप्राइज़ दिया सितारा यासीन ने मरियम फ़हाद के घर पहुंचकर हम सबको अपने व्लॉग से कि देखो जी पता भी नहीं। और सितारा उड़ती उड़ती जो है लाहौर पहुंच गई और मरियम के घर भी चली गई और मरियम से हम सबको भी मिलवा दिया, ख़ुद भी मिल गई और बहुत ही खूबसूरत सा, मैं कहती हूँ उसको खूबसूरत सा धमाका है ना, खूबसूरत सा सरप्राइज़ तो छोटी सी चीज़ है ना, खूबसूरत सा धमाका कर दिया जिससे कि लोग परेशान बेहाल बदहाल ऐसा लग रहा था। इतनी लाइव्स लगी, इतने रिएक्शंस आए इन दोनों के मीटअप के ऊपर और ये अचानक सा सरप्राइज़ मीटअप के ऊपर कैसा लग रहा था कि जैसे औरतों ने शायद जो कुछ नींद से उठ के भागी हैं, कुछ चीखें मारती हुई आई कि हाँ ये क्या हो गया, ये क्या हो गया, और बिना हाथ मुँह धोए, बिना जो है वो अपने बाल सुलझाए ऐसे ही आकर बैठी हैं और लाइव्स लगा ली। ऐसे ही कुछ लगा है मुझे, इसलिए मैं उसको धमाका ही कहूँगी। और आज जब सितारा और मरियम दोनों का व्लॉग नहीं आया है तो मेरे ख़्याल से अब जो है, क्योंकि लोगों ने बात ही इतनी बढ़ा दी, इतनी जो है वो रूमर्स क्रिएट कर दिए, इतनी चीज़ें ख़राब कर दी कि जो अच्छी भली हमें सितारा और मरियम के चैनल से इन्फो मिल रही थी कि दोनों मिल रही हैं, मिलजुल रही हैं, कुछ ख़ास है, और वो सारा अब हमें लगता है देखने को नहीं मिल रहा। अब लगता है आज जैसे ये दोनों गायब हैं YT से, तो लग रहा है कि कुछ ऐसी चीज़ें हैं जो हमसे छुपाई जा रही हैं। कहीं फिर से इन दोनों का कोई पर्सनल सीक्रेट सरप्राइजली मीटअप तो नहीं हो रहा। और इसको छुपाने का रीज़न यकीनन आप और आप, ये मैंने तीनों इशारे जो किए हैं वो अपनी चारों तरफ बैठी हुई नेगेटिव ऑडियंस यानी कि जो हेटर्स हैं उनको किए हैं, अपनी बहनों को नहीं किए, उन सबको कहा है। जो लाइव्स लगा रहे हैं, जो नेगेटिव रिएक्शंस दे रहे हैं सितारा और मरियम के मीटअप के ऊपर, मुझे ये लग रहा है कि इनकी वजह से अब सब कुछ सेग़े राज में रखा जाएगा। कुछ ऐसी फीलिंग आ रही है मुझे, क्योंकि आज दोनों का व्लॉग नहीं आया। अगर आप लोग ऐसी चीज़ें ना क्रिएट करती हेटर पार्टी, तो मेरा ख्याल है ऐसी चीज़ें ना होती। अच्छे भले हम लोग देख रहे थे कि सितारा जो है वो अपनी लाइफ में क्या क्या कर रही है, हमें कुछ ना कुछ न्यूज़, कुछ ना कुछ इन्फो मिल रही थी, लेकिन नहीं। आप लोगों ने रंग में भंग डालना ही होता है, गंद करना ही होता है। बहुत उतावली औरतें, बहुत उतावली। मुझे तो लगता है कि जब तक ये किसी चीज़ में कूदे नहीं, सर डाले नहीं, मुंह मारे नहीं, तो इनका जो है ना डाइजेस्टिव सिस्टम ख़राब हो जाता है। तो इन मनहूस मारियों की वजह से हमें भी जो है वो अच्छी चीज़ें देखने, सुनने और समझने के लिए नहीं मिल रही हैं। यही लग रहा है कि जनाब अब जो कुछ होगा उसको छुपाया जाएगा, उसको जो है वो पब्लिक नहीं किया जाएगा। खैर जनाब, थोड़ी सी बात करेंगे हम यहाँ जवेरिया से रिलेटेड, जिसको हम शुएब की बीवी के नाम से जानते थे, शुएब जवेरिया के नाम से जानते थे। वो तो पब्लिक में ही बता रहे हैं कि ये एक्स वाइफ है। अच्छा, थोड़ी सी चीज़ें यहाँ पर मैं कहूँगी कि दोबारा से जो है वो व्लॉग की तरफ आ गई है जवेरिया, और सुनने में आया है कि मैंने उसका व्लॉग देखा, लेकिन उसके बाद सुना है या उससे पहले उसने कोई लाइव की है जिसमें उसने कुछ बातें की है। मैंने पूरी नहीं सुनी उसकी लाइव, थोड़ी सी स्टार्ट से देखी थी, फिर मैंने छोड़ दी थी। अच्छा, यहाँ एक चीज़ मैं बताऊँ कि टिकटॉक के ऊपर जो है जवेरिया का अकाउंट है, और मुझे बड़ी हैरत हुई है इन दोनों के, अगर मैं देखूँ बयानात को देखूँ, उसके हस्बैंड ने ये तो कहा कि ये चली गई है, ठीक है। फिर उसकी नंद का वीडियो भी मैंने आज देखा, उसने भी कहा कि ये 2 साल पहले ही चली गई, जबकि वो 2 साल पहले तक तो YT के ऊपर थी और शुएब के साथ ही बैठकर जो है वो रिएक्शन वीडियोस बना रही थी, सब कुछ कर रही थी, YT के ऊपर मौजूद थी। वो तो उसको गए हुए आई थिंक साल हुआ है, मेरा ख्याल 1 साल हुआ है या ऐसे कुछ टाइम, इससे ज़्यादा टाइम नहीं हुआ। तो ये बंदी जो है ये YT से गई, उसके बाद इनके बीच में जो है वो नाराज़गी, तनाव बढ़ता गया और बिल आखिर इन दोनों के बीच में डिवोर्स हो गया। अच्छा, इसका हस्बैंड कहता है कि जून की 5 तारीख को यानी 5 जून जो है उसने बीवी को डिवोर्स दे दिया। अच्छा,
ٹک ٹاک کے اوپر 5 جون سے پہلے بھی، 5 جون کو بھی، 6 جون کو بھی، سب مطلب سارے ڈیز جو ہیں اس ایک دن میں 4 6 ٹک ٹاک ویڈیوز خوب انجوائمنٹ کے ساتھ، خوب میک اپس کے ساتھ، خوب جو ہے وہ گانوں کے ساتھ، ہر چیز کے ساتھ، مطلب کوئی رونا دھونا ایسا کچھ بھی نہیں ہے۔ انفیکٹ جس دن اس بندی کا پہلا ویڈیو آتا ہے ڈیورس کے بعد اس کے چینل کے اوپر جویریہ کے، میں یہاں جو ہے وہ چیلنج نہیں کر رہی کسی قسم کا، نہ شعیب کو نہ جویریہ کو، لیکن میں صرف آپ کو یہ بتا رہی ہوں کہ جو چیزیں میں نے انالائز کی ہیں وہ کیا ہیں۔ یہ بندی جو ہے رونے دھونے کا ولاگ ڈالتی ہے، ایک چینل بناتی ہے یوٹیوب کا، اس کے اوپر آتی ہے اور رونے دھونے کا ولاگ ڈالتی ہے اور کہتی ہے ستارہ مجھے معاف کر دو رونا دھونا، لیکن ٹک ٹاک کے اوپر اس کی جو ہے مسلسل گانوں والی، میوزک والی، پوئٹری والی، اس قسم کی اس کی ویڈیوز اپلوڈ ہو رہی ہیں۔ تو مطلب لوگوں کو اپنے طرف اٹریکٹ کرنے کے لیے اور ایک کنٹروورسی کریٹ کرنے کے لیے بندی وائی ٹی پہ الگ طرح سے کھیل رہی اور ٹک ٹاک پہ الگ طرح سے مزے لے رہی۔ وائی ٹی پر آ کر اس نے رونا دھونا ڈالا کہ شعیب جو ہے اس نے مجھے طلاق دے دی، میں برباد ہوگی، اور ٹک ٹاک پہ خوب اچھے سے انجوائے کر رہی ہے، اور اس کے بعد یہ کہہ رہی ہے میں عدت میں ہوں، لیکن ٹک ٹاک پر اس کی مسلسل ویڈیوز آتی رہی ہیں۔ وہ کیسی عدت تھی مجھے سمجھ نہیں آئی۔ اچھا، پھر ان کی نند کا ویڈیو ہے۔ ان کی نند کہتی ہے کہ جویریہ نے کہا ہے، بد دعائیں دی ہیں کہ جیسا میرے ساتھ کیا ہے تو شعیب تمہاری ماں بھی برباد ہو، تمہاری بہنیں بھی برباد ہوں۔ تو وہ کہہ رہی تھی کہ یہ ہوتی کون ہے ہمیں ایسی بد دعائیں دینے والی، اس کا ہمارے ساتھ کوئی واسطہ ہی نہیں ہے، یہ تو اپنی زندگی اپنی مرضی سے جی رہی تھی۔ سگی جو ہے یہ ماموں کی بیٹی ہے شعیب کی، اور شعیب جب وہ پھپھو کا بیٹا ہے اس کے، اور یہ کہتی ہے کہ یہ میری ماں نے بڑے پیار سے، بڑے چاؤ، بڑے مان کے ساتھ یہ رشتہ کیا تھا، اور 10 سال سے عورت جیسے رہ رہی تھی، گھر خوب گندا کیا ہوا ہوتا تھا، کوئی کام نہیں کرتی تھی۔ ہاں، یہ چیزیں ہم نے اس کے بلاگ میں بھی دیکھی تھی، اس کے ہسبینڈ نے بھی بتائی تھی، سارا کچھ تھا۔ اور اس نے یہ کہا کہ یہ بندی جویریہ جو ہے، نند نے کہا کہ جویریہ جو ہے یہ بیٹھ کر کہہ رہی ہے کہ بھئی میں وائی ٹی پر، میرے ہسبینڈ جو وائی ٹی پر مجھ سے زبردستی ویڈیوز بنواتا تھا، جبکہ خود کہتی ہے کہ وائی ٹی چینل تو میں نے بنایا، وائی ٹی پر انٹروڈیوس تو شعیب کو میں نے کیا، یہ راستہ تو میں نے دکھایا۔ ہاں واقعی یہاں سوال تو بنتا ہے کہ ایک شخص جو ہے اس کو وائی ٹی پر تم لے کر آئی ہو اور پھر تم کہتی ہو کہ یہ مجھ سے زبردستی ویڈیوز بناتا تھا، چیز سمجھ نہیں آئی کہ اس کو غلط کام پہ تو تم نے ہی لگایا تھا۔ تو یہاں اس کی نند سے بھی میرا سوال ہے کہ تمہارا بھائی تو حافظ قرآن ہے، تو تمہارا بھائی اس گندگی میں کیسے چلا گیا، اس دلدل میں کیسے چلا گیا، اور وہ آج بھی وہی گندی حرکتیں کر رہا ہے؟ نہ جویریہ بدلی نہ شعیب بدلا۔ تو میرا تم سے سوال ہے، تمہارا بھائی تو حافظ قرآن تھا، تو پھر یہ سب کیا تھا کہ وہ اپنی بیوی کی پوچھل کے پیچھے لگ کر غلط چیزیں کرتا رہا وائی ٹی کے اوپر؟ خود کہہ رہی ہوں پرینک ویڈیوز اسٹارٹ کی، اور کتنے گندے گھٹیا اور غلیظ پرینکس ہوتے تھے ان دونوں کے۔ اچھا، ایک اور چیز بھی یہاں مجھے سمجھ نہیں آئی، یہ بندی کہتی ہے کہ میرا شوہر مجھ سے زبردستی ویڈیوز بنواتا تھا، اور اس کی نند کہتی ہے کہ یہ میک اپ کر کے بال کھول کے خود آ جاتی تھی۔ تو یہاں میرا جویریہ سے بھی یہ مجھے حیرت ہے اس بندی کی اس طریقے کے اوپر کہ بھائی یہاں تم کہتی ہو کہ شعیب مجھ سے زبردستی ویڈیوز بناتا تھا، تو ٹک ٹاک پہ تم سے زبردستی ویڈیوز کون بنوا رہا ہے؟ بال کھلوا کے، میک اپ کروا کے، گانے لگوا کے، یہ سب کون کروا رہا ہے؟ اب کون کروا رہا ہے؟ چلو پہلے تو شعیب کروا رہا تھا، تم نے خود بتایا تم اس کو وائی ٹی کے اوپر لے کر آئی ہو، پھر تم نے کہا کہ تم سے زبردستی ویڈیوز بنواتا رہا، تو اب جو تم جو ہے وہ اس طرح کی ویڈیوز بنا رہی ہو، وہ اب کون تم سے زبردستی بنوا رہا ہے؟ یہ بھی سوال ہے۔ اور یہاں بہت سارے پوائنٹس ہیں، میں انشاءاللہ کسی اور ویڈیو میں بات کروں گی، لیکن ایک سوال میرا ان کی نند سے یہ بھی ہے کہ آخر آپ کے بھائی نے ایسا کیا کیا کہ ایک عورت اپنے 2 چھوٹے چھوٹے معصوم بچوں کے ساتھ ڈیورس لینے پر مجبور ہوئی؟ دال میں کچھ تو کالا ہے، کچھ تو آپ لوگوں نے بھی ایسا کیا ہوگا اس بندی کے ساتھ، آپ کے بھائی نے۔ چلیں ٹھیک ہے، آپ کہتے ہیں آپ سائیڈ میں ہیں، اور آپ کہہ رہی تھی کہ آپ کے اوپر جو ہے وہ آپ کو بد دعائیں کیوں دے رہی ہے، یہ ہوتی کون ہے دینے والی؟ دیکھیں، وہ اس وقت تکلیف میں ہے، دکھ میں ہے، خوشی میں، انجوائمنٹ میں، کیوریوسٹی پیدا کر رہی ہے، کنٹروورسی کریٹ کر رہی ہے، جو بھی کر رہی ہے، ٹھیک ہے۔ آپ لوگ اگر حق پر ہیں، آپ نے کوئی ظلم زیادتی نہیں کیا ہے اس کے ساتھ، تو پھر آپ کو بد دعاؤں سے ڈرنے کی کیا ضرورت؟ اور اگر آپ نے ناانصافیاں کی ہیں تو آرگیومنٹس کا کوئی فائدہ نہیں ہے، یہاں پر آ کر پبلک میں ان سوالوں جوابوں کا کوئی فائدہ نہیں ہے۔ اگر آپ برا کر چکی ہیں تو پھر اللہ معاف کرے کسی برے کے لیے تیار رہیے گا، اور اگر آپ نے کبھی کوئی زیادتی نہیں کی ہے اس کے ساتھ تو پھر اس کی بد دعائیں دینے کا کوئی ہی مقصد نہیں رہ جاتا، اس کا کوئی اثر نہیں رہ جاتا، میرے کہنے کا مطلب یہ ہے۔ تو یہ پھر آپ لوگوں کو بھی سوچنا چاہیے۔ اور ہاں، یہ بھی میں کہہ رہی ہوں کہ پبلک میں رکھنے کا کیا فائدہ؟ اگر آپ اچھی ہیں، آپ نے کچھ غلط نہیں کیا تو آپ اسے بولنے دیتی، ٹھیک ہے، اپنی صفائی دینے کا کوئی فائدہ نہیں ہے، کیونکہ بد دعا تو بد دعا ہوتی ہے، اس نے کوئی سوال تو رکھا نہیں آپ سے، بد دعا دی۔ اگر آپ حق پر ہیں، آپ نے کوئی زیادتی نہیں کی، تو پھر آپ کو کوئی بد دعا نہیں لگے گی۔ اور دوسری چیز جو میں نے یہ سوال رکھا ہے ان کی نند سے کہ شعیب جو ہے آخر ایسا کیا ریزن تھا؟ کیونکہ جیسے دیکھا جائے تو دونوں ایک جیسے ہیں،
جویریہ جو ہے اگر وہ کہتی ہے کہ مجھے زبردستی ویڈیوز بنواتا تھا تو اگر وہ جھوٹ بھی بول رہی ہے تو اب بھی وہ وہی کام کر رہی ہے، تو پھر ریزن کیا رہا ہوگا کہ وہ اپنے بچوں کو لے کر اس نے زندگی بچوں کی تباہ کر دی، برباد کر دی؟ کوئی اور چیز ہوگی، کوئی اور ریزن ہوگا، ویڈیو ہی ریزن نہیں ہوگا۔ اور شعیب جو ہے اگر وہ بیوی کی ویڈیوز اور ان حرکتوں سے، کھلے بالوں سے، میک اپ سے، وائی ٹی پہ آنے سے تنگ تھا، تو وہ تو اب اس سے بھی گھٹیا حرکتیں کر رہا ہے، تو کویسچن مارک تو جو ہے میرے خیال ہے دونوں طرف ہی ہے۔ خیر جناب، لائک ضرور کیجیے گا، اپنی رائے کا اظہار کامنٹ سیکشن میں کیجیے گا، سبسکرائب نہیں کر رکھا سبسکرائب کیجیے گا، اور اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔